ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلہ جاری ہے ان وقت ٹیکساس میں خبر ایندال امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر اوڈیسیا میں انتہائی انوکھے واقعے پولیس کے حیران کرے چھڑیو پر نئی خبروں ادارے جی رپورٹ موجب اوڈیسیا شہر میں مقامی پولیس اسٹیشن میں ایک کتو داخل تھو سکون سے ہلندو فرنٹ ڈسک تھی ونی پہتو ان پینجا اگیا پیر کاؤنٹر تے رکھی چڈیا آرام سے بی رہے یہ لگی رہے ہو جی ہو موجود اہلکار سے کچھ گالائن چاہیے ہو جی کتے کے ڈسی اتنے موجود پولیس اہلکار کے اندازو تھی وی تھی کتو پالتو سکھارل کتو ہے جو پینے مالک کا دھار تھی ویو ہے ان لائے وہ پینے گم تھن کی رپورٹ لکرائن اتنے اچھی ویو ہے کتے جو سکون اطمینان ڈسی پولیس وارن کے حیرت تھی پر بدقسمتی سے ان کے گلے میں کا بھی سنیانب کی نشانی موجود نہ ہوئی جن سے ان کے مالک کے بارے میں خبر پیجی سکے پر اندر کی تحت پولیس وارن کتے سے گڈ کھیڈن شروع کرے چڈیو کچھ دیر بعد جدے کیس کو بھی وٹن نہ آیا تو ان کی تصویر اینیمل کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے موکلی وی تو جی وہ سندس مالک جی گولا کرے سکن۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔